बीते साल अक्टूबर महीने में सऊदी अरब और अमेरिका के बीच की तनातनी चरम पर थी। ओपेक प्लस समूह के द्वारा तेल उत्पादन में कटौती को लेकर अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने सऊदी अरब को चेतावनी दी और कहा कि सऊदी अरब को इसके गंभीर परिणाम भुगतने होंगे। लेकिन अब अमेरिकी अखबार द वॉल स्ट्रीट जर्नल ने खुलासा किया है कि अमेरिका ने सऊदी अरब के खिलाफ दी अपनी धमकी को वापस ले लिया है। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन की लाख कोशिशों के बावजूद तेल उत्पादक देशों के समूह ओपेक प्लस ने अमेरिका को झटका देते हुए अक्टूबर में तेल उत्पादन में कटौती करने का निर्णय लिया था। ओपेक प्लस में सऊदी अरब का दबदबा माना जाता है। ओपेक प्लस समूह में रूस भी एक सदस्य है। ओपेक प्लस समूह के इस निर्णय को रूस समर्थित निर्णय का आरोप लगाते हुए अमेरिका ने कड़ी प्रतिक्रिया दी थी। इसके अलावा एक अन्य अमेरिकी सांसद ने यह भी कहा था कि अमेरिका को सऊदी अरब के साथ अपने सभी संबंधों को तत्काल प्रभाव से खत्म कर देना चाहिए। लेकिन 3 महीने बाद भी सऊदी अरब और उसके क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान के खिलाफ अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबलिंचरों की माबलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल ये 1 मिनट 2 सेकंड की क्लिप आपको रखी गई है ताकि आप लोग देखकर समझने की कोशिश करो कि दुनिया कितनी गोल है, कितनी गोल है। बहरहाल आप लोगों को यह समझा दूँ, इसका खुलासा भी कर दूँ। अक्टूबर के महीने में यह हालत हो गई थी, अमेरिका सऊदीया पे कभी भी अटैक करने के लिए पूरे अपने जंगी फ्लाइटों को, तैयारों को, जहाज़ों को तैयार रखा था और ये कर देता हूँ, वो कर देता हूँ, सऊदीया को तहस नहस कर देता हूँ, सऊदीया को कभी नहीं छोड़ता हूँ बोल के बड़े बड़े धमकियाँ दिया था। उसके बाद ईरान और तुर्की ने जिस तरीके से आगे बढ़कर मदद की सऊदीया की, वो टाइम पे तुर्की ने तो अपने जंगी फ़ौजियों को हरम शरीफ और मदीने शरीफ की हिफाजत के लिए वहाँ पर छोड़ दिया, जो कि अभी तक भी है वहाँ पे हिफाजत के लिए, क्योंकि इनका कोई एतबार नहीं कर सकते, चाहे अमेरिका हो या इसराइल हो या हमारे फेकुओं की एक ये टीम है, ये आंवले जौले है, ये एक जैसे है। बहरहाल ये क्या था, अभी वहाँ का एक सबसे बड़ा न्यूज़पेपर है, वहाँ पे ये चीज़ छाप दी गई है और साबित हो गई है। जो बाइडेन ने साफ अल्फाजों में कह दिया है कि हमको दोस्ती निभाना है सऊदीया के साथ, हमको दोस्त बन के रहना है, चाहे वो पेट्रोल दे या ना दे, और जितना भी दे उस पर अमाना सदाखना करना है, राज़ी हो जाना है। ना हम ताकत दिखा सकते हैं, ना वैसे शब्द जो हमने किए हैं वो वापस लेते हैं, और जो धमकी हमने दी थी, सारी चीज़ें सऊदीया से ख़त्म कर दिए थे, वो अल्फाजों को वापस लेते हैं, वो शब्द वापस लेते हैं, वो अल्फाज वापस लेते हैं, जो कि ये एक बहुत अच्छी बात है। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, ये जिस तरीक़े से अमेरिका अपने आप को जो दुनिया का बाप समझने लगता है, जबकि वो सबका गोद का खिलौना है। अगरचे ये इसके औकात पे इसको लाए तो फुटबॉल बना के खेल लेते ये लोग। तुर्की है, रशिया है, ईरान है, ये लोग फुटबॉल बनाए खेल लेते हैं उसको, लेकिन ये एक अपनी ताकत, अपने पावर, अपनी जालिमाना कुछ हरकतों की वजह से दुनिया में अपना दबदबा कायम कर रखा है। लेकिन इससे हमको फ़र्क नहीं पड़ता। हमको जीत अगरचे कहीं हमारे मियाँ भाइयों की होती है, मुसलमान की होती है, तो हमको खुशी महसूस होती। अब इसने अपने आप को बहुत बड़ा तानाशाह समझा था, बहुत बड़ा बदमाश समझा था, बहुत बड़ा रौडी समझा था, बहुत बड़ा पहलवान समझा था, लेकिन अब चारों खाने चित हो गया। अब लेकिन सऊदीया के लिए भी एक मैसेज ये रहेगा, जिस तरीके से इसने ईरान को और उनको सबको पाल रहा था एक टाइम से
اکتوبر کے مہینے سے وہ چیز اب ختم کر دینی چاہیے۔ رہی بات ترکی، تو فری سروس کر رہا ہے وہاں پہ، حرم شریف اور مدینہ شریف کی جو اپنے جنگی فوجیوں کو جو وہاں پہ تعین کیا ہے، اور دوسری چیز اپنا جو ہتھیار جو سعودیہ کو دیا ہے وہ فری دیا ہے، اس کا کوئی مول نہیں ہے۔ وہ تو کرنا بھی چاہیے، کیونکہ ہر مسلمان کے لیے وہ جگہ مقدس مقام ہمارے لیے، ہمارے جانے دے کر بھی ہم اس کی حفاظت کرتے ہیں الحمدللہ، اور اس کے لیے خوش نصیبی سمجھتے ہیں۔ اس کے لیے ہم خوش نصیبی، اگرچہ ہم کو ویسی کوئی موت بھی آ جائے وہ جگہ پہ، تو اس سے پیاری اور اس سے اچھی موت دنیا میں اور کون سی بھی نہیں ہو سکتی۔ تو میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، اب یہ مسئلہ انہیں جو بائیڈن سعودیہ کو آ کر دوسرے پھیکو سے محمد بن سلمان سے ملاقات کی، ملا۔ اب یہ ایک دم یہ اتنا گرنے کی اور اتنا جھکنے کی وجہ میں آپ لوگوں کو بتا دوں، اسرائیل کی جو درگت بنائے رکھے ہیں، اسرائیل کو جو کھیل رہے ہیں اسرائیل کے ساتھ، دھمکیوں پہ دھمکیاں آ رہے ہیں، اور ایران تو کیا حال کر کے رکھا ہے آپ لوگ بجا جانتے ہیں۔ اس کو بچانے کے لیے اب اس کے پاس کوئی ہتھیار نہیں ہے اور کوئی راستہ نہیں ہے۔ اگرچہ اس نے کچھ نجیز حرکت کی تو سارے مسلمان کنٹریاں اس کو تہس نہس کر دیتے۔ یہ چیز کا اس کو اچھی طرح علم ہے امریکہ کو، اس لیے امریکہ ایک ہی چیز سوچا کہ میں سب سے پہلے سعودیہ چلے جاتا ہوں، جا کے محمد بن سلمان سے مل کر معافی مانگ کر دوستی کا ہاتھ بڑھا کر اس سے دوستی کر لیتا ہوں، تو سارا مسئلہ حل ہو جائے گا، یہ سوچا تھا اس نے۔ لیکن شام کے ڈھلتے ڈھلتے، سورج کے ڈھلتے ڈھلتے، شام ہوتے ہوتے طیب اردگان جو ترکی کے پریزیڈنٹ ہے اور سارے مسلمان ممالک کے خلیفہ ہیں، انہوں نے صاف الفاظوں میں کہہ دیا کہ نہ تیری دوستی کرنے کے تو لائق ہے، نہ تو دشمنی کے لائق ہے۔ دشمنی بھی طاقت دیکھ کے کی جاتی ہے، تو دشمنی کے بھی لائق نہیں ہے، تو پیچھے سے وار کرنے والا ہے، تو آپس میں لوگوں کو لڑانے والا انسان ہے، بلکہ کھلا کہہ دیا اس نے، رجب طیب اردگان نے۔ اس سے محمد بن سلمان نے تو اس کی خیر مہمان نوازی خوب کی، اس کے بعد کچھ پیکیجز کا بھی اعلان کیا۔ ہو سکتا کچھ اگرچہ پٹرول اگرچہ بڑھایا اس کو، تو پھر رشیا کا قہر، ایران کا قہر اور ترکی کا قہر لے ڈوبے گا سعودیہ کو۔ اب نہ ادھر کی نہ ادھر کی، کدھر دیکھوں بولے ویسا ہوگا، گود میں بیٹھوں تو کس کے بیٹھوں، اگرچہ گود میں اس کے بیٹھے تو یہ لوگ نہیں چھوڑتے، ہاں ادھر گود میں نہیں بیٹھا تو انہیں تو کچھ بھی نہیں کر سکتا ہے، لوگ ساتھ میں رہے تو۔ یہ چیز سوچنی چاہیے محمد بن سلمان کو۔ بہرکیف میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماں اور بہنوں، آج دنیا کیا ہو چکی ہے آپ دیکھیے۔ اس طرف مسجد اقصی میں نمازیں ادا کی جا رہی ہے، نہیں تو وہاں پہ جانے کے لیے عوام کو منع کیا گیا تھا، لیکن ابھی عوام جا رہی، نماز پڑھ رہی، ہر چیز کی سہولت مل چکی ہے۔ کیونکہ جب ان کی پھٹنے لگتی ہے تو انہوں سب بھول جاتے ہیں، یہاں وہاں گفاؤں میں کھج جاتے ہیں یہ لوگ۔ ان کی اوقات اتنی ہے، بولنے کو بہت بولتے، انہوں اپنے آپ کو تیسمار خاص ثابت کرنے کی کوشش کرتے، لیکن جب ان کی اوقات دکھائی جاتی ہے تو یہاں تک آ جاتے ہیں۔ اور رہی بات دوسری، سیدھے سیدھے کہہ دیا ہے اس نے، محمد بن سلمان نے، آپ آئے، ویلکم ہے، ہم آپ کو بڑھانے کے لیے پیٹرول پہ غور کرتے ہیں۔ زبان تو نہیں دیا اس نے کہ دیتا ہوں بول کے، غور کرتا ہوں بولا، معلوم ہے جو ہے سو جانے کے بعد پھر وہ غور کرے، کیونکہ ہمارے پاس مسلمانوں میں ایک چیز ہے، مہمان نوازی دل سے کرتے ہیں۔ کوئی آیا اپنے پاس تو مہمان سمجھتے ہیں، مہمان نوازی دل سے کرتے ہیں۔ تو بہرحال یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ سعودیہ اس کو کچھ بڑھائے گا نہیں، جتنا دینے کی بات کی تھی اتنا ہی دے گا۔ وہ ابھی یہ الگ بات ہے کہ اکتوبر سے بند کر دیا گیا، اکتوبر کے مہینے 2022 سے، لیکن اب چالو کر دیا جائے گا، کیونکہ بالکل مجبور ہو چکا ہے، لنگا ہو چکا ہے امریکہ کے پاس اب پیٹرول کی شدید ضرورت ہے، اس لیے اس کے شرائط ماننے کے لیے بھی تیار ہے۔
اور اس کے لیے رجب طیب اردگان اور ایران صاف الفاظوں میں کہہ دیے کہ ہم امریکہ کی کوئی حرکت، ایسی نجیز حرکت چلنے نہیں دیں گے اور برداشت نہیں کریں گے۔ ہم اگرچہ یہ نجیز حرکت اور ویسی کوئی حرکت کرتا ہے تو اس کا منہ توڑ جواب دیں گے، اور ہم ساتھ ہیں محمد بن سلمان کے اس معاملے میں۔ خاص کر یہ کہنا تھا رجب طیب اردگان کا۔ بہرحال میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے۔ ہر چیز میں آپ کو کامیابی یقینی ہے، ہر چیز میں کامیابی، دنیا بھی سنور جائے گی اور آخرت بھی سنور جائے گی، مگر آپ لوگ نمازوں کی پابندی کرو، نمازیں ضائع مت کرو اللہ کے واسطے۔ ہر چیز میں آپ کو کامیابی ہی کامیابی ہے انشاءاللہ۔ بہرحال اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھو اللہ کے واسطے، نمازوں کی پابندی کرو، اپنے اس بھائی کو بھی صحت کے لیے دعا کرو۔ بآخر کا سب کچھ آپ کا بھائی اچھی طرح سنبھال لیتا ہے، آپ کو پتہ ہے۔ بہرحال دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔